ناظرین، ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر 67 ای چلانوں کا نادہندہ گاڑی کا ڈرائیور پکڑا گیا۔ کار ڈرائیور نے موقع پر 33,300 روپے جرمانہ جمع کروا دیا۔ اسی حوالے سے مزید بتائیں گے فیاض ملک۔ جی فیاض بتائیے۔ جی بالکل، 67 مرتبہ ای چلان کی خلاف ورزی کرنے والی گاڑی جو ہے وہ ٹریفک پولیس نے پکڑ لی ہے۔ ٹریفک پولیس نے کے مطابق 67 مرتبہ ای چلان کی خلاف ورزی کی تھی، جس پر کار ڈرائیور کو موقع پر ہی اس سے 33,300 روپے جرمانہ جو ہے وہ وصول کیا گیا۔ ٹریفک حکام کے مطابق مال روڈ، جیٹ روڈ، مین بلوارڈ، گلبرگ، فیروزپور روڈ، وادت روڈ سمیت اہم شاہراہوں پر ٹیمیں موجود ہیں جو کہ ای چلان نہندہ گاڑیوں کے مالکان کے خلاف کاروائیاں کر رہی ہیں۔ سیٹو ٹریفک اماراتر کا کہنا ہے کہ ای چلان نہندہ گاڑیوں کے مالکان پولیس سروس حاصل نہیں کر سکیں گے۔ نہندہ ہونے کی ضرورت میں صورت میں ڈرائیونگ لائسنس، کریکٹر سرٹیفکیٹ، ویلیڈیشن اور دیگر 14 سہولتیں جو ہیں وہ ٹھیک ہے۔